गुमराह एपिसोड 212। मेरी खामोशी ने उसे मेरे गिर्द जाल बुनने का मौका फराहम किया। तुम्हारी खामोशी और हैरानी दलील है इस बात की कि मैंने जो कुछ बयान किया तुम्हें इससे इख्तलाफ नहीं है। तुम तस्लीम कर रहे हो कि मेरी मालूमात गलत नहीं है। मैंने कमज़ोर से दिफा करने की कोशिश की। मैं हैरान हूँ मिस्टर आर्थर कि आखिर इन बातों से आपका मकसद क्या है? आप इस तरह क्या साबित करना चाहते हैं? मैं समझ नहीं सका। बहुत खूब, मुझे खुशी हुई कि तुम आखिर दम तक दिफा करने पर यकीन रखते हो। आदमी को उम्मीद का दामन किसी भी वक्त हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए और अपने बचने की कोशिश करते रहना चाहिए। दुश्मन के मजबूत तरीन हिसार में भी किसी ऐसे रोज़न की तलाश जारी रखना चाहिए जहां से ताज़ा हवा और रोशनी हासिल की जा सके। बहरहाल इस वक्त तुम्हारे लिए यही मुनासिब है कि तुम हथियार फेंक कर खुद को मेरे हवाले कर दो और ये यकीन कर लो कि मुझसे तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा उस वक्त तक जब तक तुम मुझसे ताउन करते और मेरी हिदायत पर अमल करते रहोगे। उसने बड़े ही शफीक लहजे में कहा, किस तरह का ताउन? कौन सी हिदायत? वो हिदायत जो तुम्हें मेरी तरफ से वक्तन फवक्तन मिलती रहेंगी। सबसे पहले तो तुम्हें पाकिस्तान जाकर धुम्मन से किया हुआ वादा पूरा करना होगा। क्या मतलब? यानी तुम भी धुम्मन और आलिया के साथी हो? तुम एक एतबार से ये तुम कह सकते हो। मैं तुम्हारी बात का मतलब नहीं समझा। अब जबकि हमारे दरमियान से तमाम पर्दे उठ रहे हैं, तुम साफ साफ बात क्यों नहीं करते? पहले ये क्यों बुझवा रहे हो? मैंने जिद होकर कहा, नहीं मिस्टर गुलाम जिलानी, अभी नहीं। हमारे दरमियान से अभी कोई पर्दा नहीं उठा। सिर्फ तुम बेनकाब हुए हो। मेरे बारे में अब भी तुम कुछ नहीं जानते और अंदाजा लगाने के सिवा कोई बात इतने यकीन से नहीं कह सकते जितने पुरएतमाद तौर पर मैंने तुम्हारी रुदात बयान की है। उसने तस्दीक आमेज अंदाज में इस तरह कहा कि मेरा सर झुक गया। मैंने उससे नजरें मिलाए बगैर पूछा, आखिर तुम चाहते क्या हो? अभी तो मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि तुम्हें धुम्मन ने जो काम बताया है उसे निहायत खुशउस्लूबी के साथ पूरा करो। एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही, तुम धुम्मन के साथी होने का इतराफ भी नहीं कर रहे हो और मुझे उसका साथ देने पर मजबूर भी कर रहे हो। क्या इसकी वजह बताना पसंद करोगे? ये ठीक है कि मैं धुम्मन का साथी नहीं हूँ। मेरा या उन लोगों का जिनके लिए मैं काम कर रहा हूँ धुम्मन या उसके किसी भी कारिंदे से कोई ताल्लुक नहीं है। फिर भी हम लोग ना सिर्फ उनकी हिमायत करते हैं बल्कि जरूरत पड़ने पर सामने आए बगैर उनकी मदद भी करते हैं। वजह उसकी यह है कि वो लोग यहाँ जो कुछ कर रहे हैं वो हमारे मकासद की तकमील के लिए बेहद कारआमद, बेहद मुफीद है। और तुम्हारे मकासद क्या हैं? हमारे मकासद बहुत अजीम है। मुझे अफसोस है कि मैं उनके बारे में तुम्हें कुछ नहीं बता सकता। बड़ा अजीब सा मुअम्मा आदमी था वो। साफ छुपता भी नहीं था और सामने आने से कतराता भी था। मेरा तजुर्बा है कि ऐसे लोग बड़े खतरनाक होते हैं। मेरा तो ख्याल था कि सीधी सादी अपनों की सताई हुई लिज़ी को बीवी बनाकर अपने साथ पाकिस्तान ले जाऊंगा और अपनी गुलबर्ग वाली कोठी में ले जाकर उसे सजा दूंगा तो उस आलीशान कोठी की आबोताब दो चंद हो जाएगी। लिज़ी जैसे हुस्न जमाल के मुजस्समे तो होते इसीलिए हैं कि आलीशान महलों की जीनत व ज़ेब में इजाफा कर सकें। मगर आर्थर तो कुछ अजीब ही शय साबित हो रहा था। मैंने डरते डरते कहा, मिस्टर आर्थर, जबकि आप मेरे बारे में सब कुछ जानते हैं, ऐसी सूरत में क्या मैं ये समझ लूं कि लिज़ी मेरे लिए शजरे ममनुआ है? तुम्हारा क्या ख्याल है? अगर तुम मेरी जगह होते तो क्या करते? उसने उल्टा मुझसे सवाल कर डाला। अगर ईमानदारी से पूछे तो मेरा जवाब नफी में होता। मैं ऐसे शख्स को अपनी बेटी से शादी करने की इजाज़त हरगिज़ न देता। लेकिन मेरा जवाब नफी में नहीं है। अगर तुमने मेरी हिदायत पर अमल किया तो मैं लिज़ी को तुमसे शादी करने की इजाज़त दे दूंगा। मगर तुम जल्दबाजी से काम नहीं लोगे। लिज़ी एक बाशऊर लड़की है। पहले वो अपनी तालीम मुकम्मल करना चाहती है। इस दौरान तुम एक दूसरे को अच्छी तरह समझ भी लोगे। उसके बाद भी अगर तुम दोनों अपने मौजूदा फैसले पर कायम रहे तो मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा। लेकिन शर्त यही है कि शादी से पहले और बाद में तुम हमेशा हमारे काम आते रहोगे। आर्थर ने कहा। मेरा दिल बेपनाह मुसरतों से लबरेज हो गया। मेरे सारे शुकूक व शुबहात मिट्टी के घरौंदे की तरह मिसमार हो गए। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे लिज़ी वाकई मेरी मिल्कियत करार दे दी गई है और ये एहसास मुझे सरशार किए दे रहा था। आर्थर ने मुझे एक नई कुव्वत, एक नया वलवला अता किया था और मैं खुद में सारी दुनिया को सरनेगू कर देने का हौसला बेदार होता महसूस कर रहा था। शायद मेरे चेहरे पर मेरी दिली जज्बात रकम होते जा रहे थे और आर्थर मेरी अंदरूनी कैफियत को पढ़ता जा रहा था। वो अपनी जगह से उठा और मेरे करीब आकर मेरा शाना थपथपाते हुए बोला, मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे चेहरे की शादमानी हमेशा कायम रहे और अगर तुम मेरे बताए हुए रास्ते पर चलते रहे तो मैं इसकी जमानत देने को तैयार हूँ कि तुम्हारा दिल हमेशा मुसरतों से भरा रहेगा। अच्छा, अब मैं चलता हूँ। लेकिन मिस्टर आर्थर, वो पुलिस, क्या वो लोग मुझे यहाँ से जाने की इजाज़त दे देंगे? तुम इसकी फिक्र मत करो। अब ये हमारा काम है कि जितनी जल्दी हो सके हम तुम्हें पाकिस्तान पहुँचा दें। मैं कोशिश करूंगा कि वो पुलिस अफसर तुम्हें ज़्यादा परेशान ना करे और जल्दी कानूनी तौर पर तुम्हें वापस जाने की इजाज़त मिल जाए। लेकिन अगर फिर भी उन्होंने मुझे जाने की इजाज़त ना दी तो तुम्हें ये शुबा क्यों है कि वो तुम्हें जाने की इजाज़त नहीं देंगे?
شبہ ہی نہیں، مجھے پورا یقین ہے کہ وہ مجھے منشیات کی اسمگلنگ کے معاملے میں پھانس کر کوئی لمبی سزا دلوانا چاہتے ہیں۔ پھر بھی تمہیں خوفزدہ ہونے یا فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر اس نے تمہیں کسی چکر میں پھنسانے کی کوشش کی بھی تو ہم کوئی اور راستہ پیدا کریں گے۔ بہرحال اب تمہیں یہاں سے بحفاظت پاکستان پہنچانے کی ذمہ داری ہماری ہے۔ یہ کہہ کر اس نے مجھ سے ہاتھ ملایا اور مسکراتی نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے واپس چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں بڑی دیر تک صوفے میں دھنسا مستقبل کے سہانے خواب بنتا رہا، لیکن فون کی گھنٹی نے مجھے زیادہ دیر تک پرواز نہ کرنے دی۔ اس کی کرخت آوازیں لمحوں میں مجھے زمین پر لا پھینکا۔ بادل ناخواستہ میں نے اپنی جگہ سے اٹھ کر فون کا ریسیور اٹھایا۔ دوسری جانب لیزی تھی۔ کیا بات ہے جناب علی، کیا پاپا نے آپ کا منہ شہد سے بھر دیا ہے کہ آپ کی آواز نہیں نکل رہی؟ اوہ لیزی، تمہارے پاپا بڑے عظیم آدمی ہیں، بڑے گریٹ ہے وہ، انہوں نے تو آج کمال ہی کر دیا۔ تم خامخواہ ان کی طرف سے بدظن رہتی ہو، حالانکہ وہ تو بڑے ہی مہربان انسان ہیں۔ معلوم ہوتا کہ انہوں نے آپ کو کچھ گھول کر پلا دیا ہے۔ ہاں لیزی، تم نے ٹھیک سمجھا ہے، انہوں نے مجھے راحت روح شربت پلایا ہے جس نے میری کایا ہی پلٹ دی ہے۔ واہ جناب، پھر تو کمال ہو گیا۔ پھر میں نے اسے آرتھر سے اپنی گفتگو کے وہ خاص حصے بتائے جو میرے اور اس کے متعلق تھے۔ درمیان سے وہ تمام باتیں غائب کر دی جن کا تعلق آرتھر اور میری زیر زمین سرگرمیوں سے تھا، بلکہ یوں کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ میں نے اپنی سرگرمیاں اس پر ظاہر نہیں ہونے دی تھیں۔ آرتھر کے بارے میں بھی میں ہنوز نابینا تھا۔ اتنی طویل و مفصل گفتگو کے بعد بھی میں اس کے بارے میں اس سے زیادہ نہیں جان سکا تھا کہ وہ کسی خفیہ تنظیم کا رکن ہے جو اپنے کسی خاص مقصد کے لیے یہاں جرائم کی پشت پناہی کر رہی ہے۔ وہ کون ہے اور اس کی حقیقت کیا ہے یہ مجھے خود بھی معلوم نہیں تھا، تو میں اسے کیا بتاتا۔ خود آرتھر نے میرے پاس سے جانے کے بعد لیزی کو کچھ نہیں بتایا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ میری زبانی اپنے باپ کا فیصلہ سن کر ایک دم خاموش ہو گئی۔ میں سمجھا کہ شاید اسے اس فیصلے سے اتفاق نہیں ہے، شاید وہ مجھے ٹالنے کی کوشش کر رہی ہے، اور اب اپنے باپ کا فیصلہ سن کر حیرانی سے گنگ ہو گئی ہے۔ ہیلو لیزی، بولو نا، تم اچانک خاموش کیوں ہو گئی ہو؟ کیا تمہیں میری باتوں سے دکھ پہنچا ہے؟ نہیں جناب، مجھے بہت خوشی ہوئی آپ کی بات سن کر، اتنی خوشی کہ اس پر قابو پانا میرے لیے مشکل ہو رہا ہے۔ میں تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ پاپا اتنی آسانی سے مان جائیں گے۔ یہ سب آپ کی شخصیت کا کمال ہے جناب علی، آپ کے سامنے نہ جانے کیوں آدمی کا سارا تن فن جھاگ کی طرح بیٹھتا چلا جاتا ہے۔ میں نے خوشی سے بھرپور لہجے میں کہا، مائی ریسپیکٹڈ لیڈی، کیا آپ اس وقت میرے ساتھ کہیں باہر چل سکتی ہیں؟ کیوں نہیں سر غیاث احمد، آپ نے تو میرے منہ کی بات چھین لی۔ تو پھر چلیں، تیار ہو جائیں۔ میں نے فون بند کر دیا۔ میں نے ابھی تک رات کا کھانا نہیں کھایا تھا۔ سوچا تھا لیزی کے ساتھ باہر نکلوں گا تو کسی چھوٹے سے پرسکون ریسٹورنٹ میں جا بیٹھوں گا جہاں رومان پرور نیم تاریک ماحول میں لیزی کی آواز میرے کانوں میں چاندی کی پرکیف گھنٹیاں بجاتی رہے گی تو کھانے کا لطف دوبالا ہو جائے گا۔ لیکن جیسے ہی میں اس کی ہمراہی میں مکان کے بیرونی گیٹ سے باہر آیا، دائیں بائیں دونوں جانب سے دو قوی ہیکل جوان لپکتے ہوئے میرے سامنے آن کھڑے ہوئے۔ دونوں کی کمر سے بندھے ہوئے ہولسٹروں میں ریوالور موجود تھے، مگر انہوں نے ہاتھ لگانے کی انہیں کوشش نہ کی۔ میں نے اور لیزی نے ایک ساتھ چونک کر انہیں دیکھا۔ ان میں سے ایک نے نہایت نرم اور مہذب انداز میں مجھے مخاطب کیا۔ آپ کہاں جا رہے ہیں جناب؟ میں نے تلخی سے اردو میں کہا، تیرے مامے کی فاتحہ میں جا رہے ہیں، اور تو ہے کون ہمیں پوچھنے والا؟ میرا جواب سن کر لیزی کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے آہستہ سے میرا ہاتھ دبا کر کہا، یہ پولیس کے آدمی ہیں، ان سے اس طرح نہ بولیں۔ سوال کرنے والا میرا انداز دیکھ کر بری طرح سٹپٹا گیا۔ جی کیا کہا آپ نے جناب؟ میرے بولنے سے پہلے ہی لیزی بول پڑی، ہم ذرا باہر جا رہے ہیں، یہ غیاث احمد کچھ دیر تفریح کرنا چاہتے ہیں۔ اوہ جناب، سوری، غالباً مسٹر گریگری آپ کو بتا ہی چکے ہیں کہ انہیں اطلاع دیے بغیر آپ کہیں نہ جائیں۔ کیا آپ انہیں مطلع کر چکے ہیں؟ تو کیا میں ان کی اجازت کے بغیر گھر سے بھی نہیں نکل سکتا؟ میں نے جھنجھلا کر کہا، جناب آپ سے میری بات سمجھنے میں غلطی ہوئی ہے، میں نے اطلاع دینے کے لیے کہا ہے، اجازت لینے کے لیے نہیں۔ کہیں جانے سے پہلے آپ کا مسٹر گریگری یا مسٹر ہیمفرے کو مطلع کرنا ضروری ہے۔ ایک ہی بات ہے، تم امریکی لوگ مارتے بھی ہو تو چاہتے ہو کہ پٹنے والے کو اس کا احساس نہ ہو سکے۔ کیا تم مجھے اپنے مہذب انداز گفتگو سے یہ نہیں سمجھا رہے ہو کہ میں یہاں نظر بند ہوں؟ مجھے باہر نکلنے کی آزادی حاصل نہیں ہے۔ تمہارے دونوں افسران نے مجھے تھانے کے حوالات میں بند کرنے کے بجائے یہاں اس مکان میں محصور کر دیا ہے۔ میں نے تند و تیز لہجے میں کہا، نہیں جناب، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، ہمارا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا۔ ہم نے تو ایسا صرف آپ کی حفاظت کے خیال سے کیا ہے، آپ کو ان لوگوں سے محفوظ رکھنے کے لیے جو کسی وجہ سے آپ کی جان کے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ اس کی بات سن کر مجھے بھی احساس ہوا کہ مجھے اس طرح لیزی کو ساتھ لے کر گھر سے نہیں نکلنا چاہیے۔ وہ سچ کہہ رہا تھا۔ اس وقت باہر نکل کر میں خود کو خطرات کے سپرد کرنے جا رہا تھا۔ وہ لوگ جو ایک بار مجھے چوہے کی طرح جال میں پھنسا کر بے بس کر چکے تھے، انہوں نے لیزی کے بارے میں کچھ اچھے خیالات کا اظہار تو نہیں کیا تھا۔ کیا ہوا اگر اب وہ دوبارہ مجھ پر جال ڈالنے نہیں آ سکتے تھے؟ ان کے دوسرے ساتھی تو تھے جن تک ابھی پولیس کی رسائی نہیں ہو سکی تھی۔ ان کا وہ پسے دیوار بیٹھا چیف ابھی محفوظ تھا
اور اس نے میرے لیے نہ جانے کتنے کتے ادھر ادھر چھوڑ رکھے تھے جو نہ جانے کہاں کہاں کن کن گوشوں میں گھات لگائے بیٹھے تھے اور موقع ملتے ہی میرے پر کاٹ کر میرے سارے کے سارے بل نکال دینا چاہتے تھے۔ اگر میرے ساتھ لزی بھی ان کے ہاتھ لگ جاتی تو یہ ان کے لیے بونس ہوتا۔ وہ اس کے ساتھ جو سلوک کرتے اس کے تصور سے ہی میں لرز کر رہ گیا تھا۔ مجھے یاد آیا کہ اس وقت میرے پاس وہ محافظ انگوٹھی بھی نہیں تھی۔ وہ انگوٹھی میں نے گریگری اور ہیمفرے کی نظروں سے محفوظ رکھنے کے لیے اپنے بستر کے گدے کے نیچے چھپا دی تھی اور بعد میں اسے وہاں سے نکال کر انگلی میں ڈال لینے کا خیال بھی نہیں آیا تھا۔ میں نے اس جوان کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، شکریہ دوست، شاید تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مجھے اس طرح گھر سے نہیں نکلنا چاہیے۔ اس اجنبی شہر کے ناشنا گلی کوچے مجھے کہیں بھی دھوکہ دے سکتے ہیں۔ پھر میں نے لزی کو واپس چلنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، آؤ لزی، ہم واپس چلیں۔ پوشیدہ اور انجانے دشمنوں کے درمیان مجھے اس طرح تمہارے ساتھ باہر نہیں پھرنا چاہیے۔ میں لزی کا بازو تھام کر واپس موڑا تو دونوں جوان میرے اس تعاون کا شکریہ ادا کر کے اپنی اپنی جگہ پر واپس چلے گئے۔ میں نے ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے ہوئے لزی سے کہا، یہ تو بڑی مشکل ہو گئی، اب میں رات کا کھانا کہاں سے کھاؤں گا؟ اتنی سی بات کے لیے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے سر، کھانا میں ابھی آپ کے لیے تیار کر دیتی ہوں، لزی نے شوخی سے کہا اور کچن کی طرف بڑھ گئی۔ میں واپس جا کر ڈرائنگ روم میں بیٹھا اور موجودہ حالات کے بارے میں سوچنے لگا۔ میں خیالات کا تانا بانا بننے میں مصروف تھا کہ لزی نے کھانا تیار ہونے کا اعلان کر کے میرے تصورات کی ڈور کاٹ دی۔ کھانا اس کے ہاتھوں نے بڑا عمدہ اور لذیذ تیار کیا تھا۔ میں نے اس کی بنائی ہوئی ایک ایک چیز کی اسے داد دیتے ہوئے مزے لے کر کھانا کھایا۔ کھانے کے بعد بھی ہم دیر تک بیٹھے باتیں کرتے رہے۔ مجھے لگا جیسے وہ مجھے لوریاں سنا رہی ہو۔ جب میں اس کی باتیں سنتے سنتے اونگنے لگا تو وہ مجھے خوابگاہ کی طرف لے گئی۔ خوابگاہ میں جا کر اس نے مجھے لباس تبدیل کر کے سونے کی ہدایت کی اور خود خدا حافظ کہہ کر رخصت ہو گئی۔ اس کے جانے کے بعد میں دیر تک دروازے کی طرف یوں تکتا رہا جیسے مجھے اس کے واپس آنے کا انتظار ہو، اور جب اس کی واپسی سے میں نا امید ہو گیا تو اس کی ہدایت کے مطابق لباس تبدیل کر کے بستر پر دراز ہو گیا۔ صبح جب میں نیند سے بیدار ہوا تو دن خاصا چڑھ چکا تھا۔ سورج کو طلوع ہوئے اتنا وقت گزر چکا تھا کہ دھوپ میں اچھی خاصی حدت پیدا ہو گئی تھی۔ دن کے 10:30 بج رہے تھے۔ میں تیزی سے اٹھ کر باتھ روم میں گھسا۔ مجھے لزی کا خیال آیا جو یقیناً صبح سے اب تک کئی بار آ کے واپس جا چکی ہوگی۔ اس نے مجھے بیدار کر کے میرے آرام میں مخل ہونے کی کوشش نہیں کی ہوگی۔ 15 منٹ بعد میں باتھ روم سے فارغ ہو کر کچن میں پہنچا تو فریج کے ہینڈل میں ایک رول کیا ہوا کاغذ پھنسا دیکھ کر تیزی سے اس کی طرف بڑھا۔ میں نے جھپٹنے کے انداز میں کاغذ کو ہینڈل سے کھینچ کر کھولا۔ وہ لزی کی جانب سے پیغام تھا، ڈیئر سر غیاث احمد، میں نے آپ کے لیے ناشتہ تیار کر کے میز پر لگا دیا ہے۔ پاپا رات سے جوسفین کے پاس ہاسپٹل میں ہے، شاید دوپہر کے بعد وہ گھر آئیں۔ میں کالج جا رہی ہوں، 1 بجے کے بعد واپسی پر ملاقات ہوگی۔ آپ ناشتہ کر لیں، لنچ میں آ کر تیار کر دوں گی۔ آپ کی الزبتھ فنلے۔ بے اختیار میرا دل خوشی سے جھوم اٹھا۔ ناشتے سے فارغ ہو کر میں ڈرائنگ روم میں پہنچا ہی تھا کہ بیرونی گیٹ کی اطلاعی گھنٹی بج اٹھی۔ میں نے باہر آ کر گیٹ کھولا تو وہاں پولیس کی کار میں گریگری اور اس کے اسسٹنٹ ہیمفرے موجود تھے۔ مجھے دیکھ کر وہ کار سے باہر آئے، پھر وہ میری ہمراہی میں ڈرائنگ روم میں آئے۔ کیا حال ہے مسٹر گریگری؟ معلوم ہوتا ہے گزشتہ رات تم لوگ خاصے مصروف رہے ہو، تمہارے چہرے تھکے ہوئے اور آنکھیں بے خوابی کے سبب سرخ ہو رہی ہیں۔ کیا رات بھر چھاپے مارتے رہے ہو؟ باتیں بعد میں ہوں گی مسٹر غیاث، پہلے یہ بتاؤ کہ یہاں کافی مل سکتی ہے؟ مل تو سکتی ہے مگر خود کچن میں جا کر بنانا پڑے گی، ہیمفرے نے اٹھتے ہوئے کہا۔ وہ میں بنا لوں گا، تم لوگ بیٹھو۔ وہ کچن کی طرف بڑھ گیا۔ میں نے گریگری سے پوچھا، کیا تم نے اولیور کو پکڑ لیا ہے؟ ہاں، اولیور کو ہی نہیں، فرنیلو اور اس کے چند گرگوں کے علاوہ کچھ ایسے لوگ بھی ہمارے ہاتھ آئے ہیں جن کے بارے میں ہم میں سے کوئی بھی یہ تصور نہیں کر سکتا تھا کہ وہ اعلیٰ نسل لوگ منشیات جیسے گندے کاروبار سے منسلک ہوں گے۔ بڑی اعلیٰ نسل کے مجرم پکڑے ہم نے رات کو۔ شاید تم امریکنوں کے لیے کوئی نرالی بات ہوگی، ہمارے ہاں تو ایسے ہی لوگ اس کاروبار میں ہاتھ ڈالتے ہیں جو خود باعزت اور بااختیار ہوں۔ گریگری نے سگریٹ کی راکھ ایشٹرے میں جھاڑتے ہوئے کہا، بے شک یہ کاروبار ایسے ہی لوگ کر سکتے ہیں۔ ویسے کیا تم مجھے یہ بتانا پسند کرو گے کہ تم نے کن کن لوگوں کو کہاں سے گرفتار کر کے ان کے قبضے سے کیا کچھ برآمد کیا ہے؟ میں نے یہ سوال یہ معلوم کرنے کے لیے کیا تھا کہ دھمن اور عالیہ بھی ان کے ہاتھ لگے ہیں یا نہیں۔ اولیور اور فرنیلو کے گرگوں کے علاوہ انہی کی نشاندہی پر ہم نے کروڑوں ڈالرز کی منشیات برآمد کی ہیں، اور ان کے بیانات کی روشنی میں ہم جن معزز لوگوں کو رنگے ہاتھوں پکڑ سکے ہیں ان سے تمہاری ملاقات عدالت میں ہو سکے گی۔ فی الحال میں تمہیں ان کے بارے میں کچھ نہیں بتا سکوں گا۔ عدالت میں؟ تو کیا تم اپنے وعدے سے پھر رہے ہو؟ کون سا وعدہ مسٹر غیاث؟ مجھے نہیں یاد آ رہا کہ میں کوئی وعدہ خلافی کر رہا ہوں۔ کیا میں نے آپ سے کوئی وعدہ کیا ہے؟ میں تلبلا کے رہ گیا۔ کیا اب تم اس بات سے بھی انکار کرو گے کہ تم نے مجھے پاکستان بھیجنے کا وعدہ کیا تھا؟ اوہ، مگر میں نے تو ایسا کوئی وعدہ نہیں کیا تھا۔ میں نے تو آپ کو یہ یقین دلایا تھا کہ اگر آپ کا بیان درست ثابت ہوا اور آپ بے قصور ثابت ہوئے تو ہم آپ کو پاکستان جانے سے نہیں روکیں گے۔ تم نے جو گرفتاریاں کی ہیں
क्या उनसे ये साबित नहीं होता कि मैंने जो कुछ कहा था वो सच था? मैं जिरा करने पर उतर आया। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे वो मुझे भी शिकंजे में कसने की फिक्र में था। हमें ये तो यकीन आ गया है कि तुम कोई आदि मुजरिम नहीं हो। उन लोगों ने पहली बार तुम्हें इस्तेमाल किया है, जिसके नतीजे में उन्हें आज ये दिन देखना पड़ रहा है। लेकिन अभी तुम्हारे बारे में कुछ बातें हमारे जहन में खटक रही हैं। तुमने जहाज को अगवा होने से बचाकर हम पर एक एहसान किया है, और तुम्हें सजा दिलवा के हम एहसान फरामोश कहलवाना पसंद नहीं करेंगे। हम तुम्हें वापस जाने से नहीं रोकेंगे, लेकिन अभी हमें तुम्हारी ज़रूरत है। हमारी ख्वाहिश है कि तुम कुछ रोज़ और यहाँ रहो, और इस अरसे में तुम मेरे लिए कोई ऐसा फंदा तैयार कर लोगे जो मेरे गले में फिट हो सके। क्यों, है ना यही बात? नहीं मिस्टर गयास, बात ये नहीं जो तुम समझ रहे हो। मैंने कहा ना कि हम तुम्हारे एहसान को तस्लीम करते हैं और उसका एवज भी देने को तैयार हैं। अगर इस केस में तुम किसी भी तरह मुलविस हुए तो हमारी रियासती इंतजामिया तुम्हें रियायत दे देगी। तुमने यहाँ मंशियात का कारोबार करने वालों की निशानदेही भी की है, जिसके नतीजे में हमने बड़ा कामयाब ऑपरेशन किया है। अब हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि तुम्हें अदालत में उनके खिलाफ एक मजबूत गवाह के तौर पर पेश करें। तुम्हारी गवाही के बाद उनका बचना नामुमकिन हो जाएगा और तुम्हारी बेगुनाही भी साबित हो जाएगी। तुम्हें हम बाइज्जत तौर पर बरी कर देंगे, फिर तुम आज़ादी के साथ अपने वतन वापस जा सकोगे। इस तरह के मुकदमात बरसों नहीं तो महीनों तो ज़रूर चलते हैं। मुकदमात का फैसला होने तक पाकिस्तान में मेरा सब कुछ लूट चुका होगा। ना जाने फिर मैं वापस जाने के काबिल भी रहूंगा कि नहीं। तुम मुतमईन रहो, हम कोशिश करेंगे तुम्हें किसी तवील मसले से दो चार ना होना पड़े। वैसे भी हमारे यहाँ मंशियात की स्मगलिंग के मुकदमे के फैसले जल्दी सुना दिए जाते हैं। उसने मुझे इत्मीनान दिलाया। उसी वक्त हेम्फ्रे कॉफ़ी लेकर आ गया। मैंने उसे देखते हुए ग्रेगरी से कहा, तुम्हारी बात मेरी समझ से बाहर है। उन्होंने मंशियात की स्मगलिंग में मुझे करियर के तौर पर इस्तेमाल किया था। ये बात जब अदालत को मालूम होगी तो वो मुझे इतनी आसानी से नहीं छोड़ेंगे जिस तरह तुम मुझे बता रहे हो। अदालत के सामने गवाही देने के लिए पहले तो मुझे खुद अपने जुर्म का एतराफ़ करना होगा, और एक इकबाली मुजरिम को अदालत कैसे माफ़ कर देगी, ये बात मेरी समझ में नहीं आती। तुम इस सिलसिले में अपने जहन पर बोझ मत डालो मिस्टर, ये हमारा दर्द सर है, हम पर एतबार करो। ये कैसे हो सकता है कि तुम हमारी मदद करो और हम तुम्हें कैदो बंद के अजाब में मुब्तला कर दें। अदालत में पेश होने का ख्याल मेरे होश उड़ा दे रहा था। हम तुमसे वादा करते हैं कि तुम पर कोई आंच नहीं आने देंगे। तुम्हें फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है मिस्टर ग्रेगरी, मेरे पास तुम्हारे वादों पर भरोसा करने के सिवा कोई दूसरा रास्ता भी तो नहीं है। इस वक्त चूंकि तुमसे इख्तलाफ करके मैं कोई फ़ायदा हासिल नहीं कर सकता, लिहाजा तुम्हारी बात मान लेने में ही भलाई नज़र आती है। अलबत्ता एक बात मेरी समझ में नहीं आई, तुमने मुझे यहाँ क्यों कैद कर रखा है? मैं अकेले पड़े पड़े उकता गया हूँ, बाहर निकलकर सैरो तफरी करना चाहता हूँ। ग्रेगरी ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि फ़ोन की घंटी बज उठी। मैंने रिसीवर उठा लिया। दूसरी जानिब से पूछा गया, क्या कैप्टन ग्रेगरी या उनके असिस्टेंट हेम्फ्रे में से कोई यहाँ मौजूद है? जी हाँ, दोनों ही मौजूद हैं। आप कौन साहब हैं? मैं पुलिस कमिश्नर बोल रहा हूँ। उन दोनों से कहो कि जितनी जल्दी मुमकिन हो मेरे ऑफिस पहुँचे। जी बहुत बेहतर, मैं आपका पैगाम उन तक पहुँचा देता हूँ। दूसरी जानिब से रिसीवर रख दिया गया। पुलिस कमिश्नर का फ़ोन था। उसने फ़ौरन तुम दोनों को अपने दफ्तर में तलब किया है। क्यों, खैरियत तो है? वो दोनों तेज़ी के साथ अपनी जगहों से उठ खड़े हुए। मैं क्या बता सकता हूँ, वजह उन्होंने मुझे नहीं बताई, सिर्फ इतना कहा कि जितनी जल्दी मुमकिन हो सके उनके ऑफिस में तुम दोनों पहुँच जाओ। अच्छा ठीक है, हम जा रहे हैं। अगर वहाँ कोई अहम मामला नहीं हुआ तो हमें 15-20 मिनट से ज़्यादा नहीं लगेंगे, ग्रेगरी ने कहा, और वो दोनों नहायत सूरत के साथ बाहर निकल गए। उनके जाने के बाद मुझे तरह तरह के ख्यालात ने आन घेरा। ना जाने किस किस को बांध लाए थे वो अमरीकी कानून के मुहाफिज, और चाहते थे कि मैं उनके खिलाफ अदालत में गवाही दूं। वो मुझे अदालत के सामने सुल्तानी गवाह की हैसियत से पेश करना चाहते थे, और मैं ये भी नहीं जानता था कि वो किस किस को कहाँ कहाँ से पकड़ कर लाए हैं और उनके कब्जे से क्या कुछ बरामद हुआ है। ना ही मुझे ये मालूम था कि उन्होंने जिन लोगों को मंशियात का घिनौना कारोबार करने के जुर्म में गिरफ्तार किया था उनमें हकीकी मुजरिम कितने थे। जब मैं उनके बारे में कोई भी बात सही तौर पर नहीं जानता था तो उनके काले करतूतों की अदालत को क्या तफसील पता था। पता नहीं उनमें से कितने ऐसे होंगे जिनकी मैंने कभी शक्ल भी नहीं देखी होगी। इस सिलसिले में ग्रेगरी और हेम्फ्रे को मेरी रहनुमाई ज़रूर करना चाहिए, वरना अदालत जाकर इनका केस कमज़ोर हो जाएगा, और वो कहते हैं कि मेरी गवाही उनके केस को मजबूत कर देगी। ये बात मेरी समझ में तो नहीं आती थी।